पुलिस ने बानी पीटीआई की तीनों बहनों को हिरासत में ले लिया है। अलीमा खान, नूरीन खान, अजमा खान को अडियाला रोड पर जेर तामीर प्लाजा से गिरफ्तार किया गया। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब, नियाजुल्लाह नियाजी को भी हिरासत में लिया गया है। अहमद बच्चर, हामिद रजा, जरताज गुल समेत दीगर रहनुमाओं को भी हिरासत में लिया गया है। रहनुमाओं को हिरासत में लेकर पुलिस के कैरी वैन्स में नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। बाबर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। बाबर, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है वहां पर? देखिए, सबसे पहले तो ये बताता चलूं, मैं इस वक्त अडियाला रोड पे मौजूद हूँ और ये वो जेर तामीर प्लाजा है जहाँ पे आज पुलिस ने डिस्पर्स किया तो तीनों बहनें, उनके कजन कासिम और पोजीशन लीडर अहमद बच्चड़ और साहबजादा हामिद रजा और दीगर रहनुमा इसमें मौजूद थे। जबकि गोरखपुर के मकाम पर उमर अयूब जो अपोजिशन लीडर है उनको इस जानिब आने नहीं दिया गया। 3 घंटे वो डिटेन रहे। उसके बाद वो एक मोटरसाइकिल पे रास्ता बदल के यहाँ पे पहुंचे। पुलिस ने इनको 5:30 बजे का टाइम दिया था कि आप यहाँ से डिस्पर्स हो जाएं, बसूरत दीगर आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इनको वार्म किया गया, मुज़ाकरात किए गए, फिर डेडलाइन खत्म होने पर इनको वारंट गिरफ्तारी दिखाए गए कि हम आपको गिरफ्तार करेंगे, जिसमें बानी पीटीआई की तीनों बहनें हैं, उनके कजन कासिम है, उमर अयूब जो अपोजिशन लीडर है, अहमद बच्चड़ है, उनके वारंट गिरफ्तारी तो साहबजादा हामिद रजा। उन्होंने कहा कि हमें गिरफ्तार करें, मुकदमा दर्ज करें, कुछ भी कर लें, लेकिन मुलाकात किए बगैर हम यहाँ से नहीं जाएंगे। यूं इनकी ये मुज़ाकरात भी नाकाम हुए। फिर इनको बाकायदा तौर पर यहाँ पे एक प्रिजनर्स वैन जो बड़ी बस होती है अडियाला जेल में जिसको कैदियों को लाया जाता है, यहाँ पे पुलिस की भारी नफरी पहुंची। एसपी सदर बैरूनी है, डीएसपी और 3 से 4 थानों की पुलिस यहाँ पे जमा रही और फिर उन्होंने यहाँ पे इनको इस बस में मुंतकिल किया। जाते जाते अलीमा खानम और उमर अयूब ये बात करके गए हैं कि वो जो है गिरफ्तार हो या रिहा हो, कुछ भी हो, वो उन आईनी और कानूनी उनका हक है, बानी पीटीआई से उनकी मुलाकात करवाई जाए। तो बाबर, ये बताइए किन किन का नाम लिस्ट में शामिल था जिन्होंने आज बानी से मुलाकात करनी थी? देखिए, लिस्ट बाकायदा तौर पर जेल हुकाम को भी भिजवाई गई और इस लिस्ट में जो उमर अयूब है, जरताज गुल है, नियाजुल्लाह नियाजी और दीगर जो वकला हैं, 6 से 7 रुकनी ये पूरी लिस्ट थी जो दी गई। लेकिन जेल के अंदर उस गेट तक ही कोई नहीं पहुंच सका जहां पे वो जाते, अंदर जाने की उनको इजाजत दी जाती। जेल के दोनों अतराफ से आने वाले जो मरकजी अडाला रोड पर दागल के मकाम पर और गोरखपुर के मकाम पर नाके लगे हुए थे और इन्हीं नाकों पर इन रहनुमाओं और कारकुनों को रोक के रखा और फिर यहाँ से ये जब पुलिस ने डिस्पर्स किया और धक्कम भेल हुई तो फिर इस प्लाजा में इन्होंने पनाह ली और तकरीबन 2 से 3 घंटे इस प्लाजा जो जेर तामीर है इसके फर्श पे ये लोग बैठे रहे, इंतजार करते रहे कि इन्हें इजाज़त दी जाए। लेकिन पुलिस ने फिर इनसे मुज़ाकरात किए, पुरअमन तौर पर जाने का भी कहा, फिर मुज़ाकरात भी किए, वारंट गिरफ्तारी भी दिखाए और उसके बाद जब मुद्दत ख़त्म हुई तो फिर एक प्रिजनर्स वैन जो बस होती है उनमें 7 जो है पीटीआई के रहनुमा, जिसमें तीनों बहनें, उनके कज़न और इसके साथ साथ उमर अयूब हैं और अहमद बच्चड़ हैं और साहबजादा हामिद रजा, इनको इस बस में लेके गए हैं, इनको मुंतकिल किया गया, हिरासत में लिया गया। अभी पुलिस हुकाम ने ये नहीं बताया कि अब इनको कहाँ ले जाके मुंतकिल किया जाएगा, इनको छोड़ दिया जाएगा, रिहा किया जाएगा। लेकिन ये रहनुमा जाते जाते उमर अयूब और अलीमा खानम ये कह गई कि कुछ भी कर लें, हम फिर आके यहाँ बैठेंगे और मुलाकात किए बगैर वापस नहीं जाएंगे। यूँ इस वक्त चक्री रोड के दूर अफ्तादा इलाकों में बताया गया है कि वो बस मौजूद है और वो तकरीबन आगे की जानिब जा रही है और इनके साथ साथ पुलिस ने इनकी बस जो गाड़ियां थी, जो इन रहनुमाओं की गाड़ियां थी, उनको भी जाने की इजाज़त दी है। ताहम बाकायदा तौर पर यह नहीं बताया गया कि गिरफ्तार करेंगे या रिहा करेंगे। जी तो बाबर ये बताइए, क्या पिंडी की हुदूद से बाहर ले जाने का इम्कान है? जी हाँ, पिंडी या चक्री रोड बहुत लंबा है, जो चक्री इंटरचेंज और फिर लाहौर को भी लगता है और केपीके को भी लगता है और कुछ वक्त का इंतज़ार किया जा रहा है कि शायद को अंधेरा हो जाए तो फिर इनको रिहा करें या किसी थाने में चक्री में मुंतकिल करेंगे, सदर बैरूनी में मुंतकिल करेंगे, धमियाल में मुंतकिल करेंगे। 4 से 5 थानों की पुलिस यहाँ पे जमा थी। एसपी सदर जो नबील खोकर है वो यहाँ पे मौजूद थे, मियाँ अफजाल यहाँ पे मौजूद थे, जो डीएसपी हैं वो और दीगर पुलिस अफसरान यहाँ पे मौजूद थे। तो लग तो यही रहा है कि जिस तरह इनकी गाड़ियों को इनके साथ जाने की इजाज़त दी जा रही है, उनको बार बार कहा जा रहा है कि ये रास्ता ना बंद करें, खड़े ना हो और यहाँ मुलाकात की इजाज़त नहीं, आपको आगे नहीं जाने दिया जाएगा।
یہ سلسلہ آج سارا دن جاری رہا اور عمر ایوب تو آج موٹر سائیکل پہ اپنی گاڑیاں چھوڑ کے موٹر سائیکل پہ راستہ بدل کے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں تک پہنچنے میں یہاں کامیاب ہوئے، لیکن یہاں سے حراست میں لیے گئے اور اسی بس میں یہاں سے منتقل کر دیے گئے۔ بابر، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے اسی معاملے پر مزید جاننے کے لیے۔ ذوالقرنین حیدر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ذوالقرنین، کیا اطلاعات ہیں؟ کافی دیر ہو چکی ان کو حراست میں لیے ہوئے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو، کیا ممکنات میں شامل ہے؟ کہاں لے کر جایا جا سکتا ہے؟ کچھ پتا چلا؟ جی بالکل، ابھی تک پولیس ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو علیمہ خان، عظمیٰ خان ہیں، نورین خان ہیں، قاسم نیازی ہے، صاحبزادہ حامد رضا ہے، عمر ایوب بھی ہیں، اور جو اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ہے ملک احمد خان، ان کو جو ہے وہ تحویل میں لیا گیا تھا اور اس کے بعد جو ہے ان کو گاڑی میں منتقل کیا گیا، لیکن ابھی تک کسی بھی تھانے میں منتقل نہیں کیا گیا۔ خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جیسے لاسٹ ٹائم ان کی گرفتاری ہوئی تھی تو پھر موٹر وے چکری کے پاس جو ہے ان کو لے جایا گیا۔ ابھی بھی یہ اطلاعات ایسی آ رہی ہیں کہ موٹر وے پر چکری کے قریب جو ہے آخری لوکیشن جو ان کی وہ آئی ہے کہ اسی سائٹ پر ہیں اور نیلا دلہ کے پاس ممکن ہے کہ پھر وہاں پر ان کو اتار لیا جائے۔ تاہم ابھی تک حتمی طور پہ کوئی تصدیق نہیں ہو سکی ہے کہ ایگزیکٹ کس جگہ پر ان کو لے جایا گیا ہے، لیکن اس بات کی تصدیق ہوئی ہے کہ کسی بھی تھانے میں راولپنڈی یا اسلام آباد سے کسی بھی تھانے میں ان کو منتقل نہیں کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے دیگر جو رہنما ہیں وہ بھی تلاش کر رہے ہیں کہ ان کو حراست میں لیا ہے تو کہاں لے جایا گیا ہے، لیکن اس حوالے سے جو ہے سرکاری طور پر کوئی وضاحت یا کوئی بیان نہیں دیا جا رہا۔ پولیس ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ ان کو گاڑیوں میں شفٹ کیا ہے اور ابھی تک گاڑیوں میں ہی ان کو مختلف جگہوں پر گھمایا جا رہا ہے، لیکن آخری جو اطلاعات آئی ہے کہ ان کو موٹر وے کی جانب چکری کی جانب جاتے ہوئے دیکھا گیا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ جیسے پہلے انہیں حراست میں لیا تھا اور موٹر وے پہ ہی اتارا تھا تو ممکن ہے پھر وہی ان کو اسی جگہ پر جا کے اتار دیا جائے، لیکن باضابطہ گرفتاری اگر بظاہر یہ لگتا ہے کہ گرفتاری ڈالنی ہوتی تو پھر کسی نہ کسی تھانے منتقل کر دیا جاتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تک گرفتاری ڈالنے کا فیصلہ نہیں ہوا ہے، اسی لیے پولیس جو ہے ان کو کسی بھی جگہ منتقل نہیں کر رہی، وہ صرف گاڑیوں میں لے کے ان کو گھوم رہی ہے کہ جیسے ہی اعلیٰ حکام سے کوئی ہدایات واضح طور پہ ملیں گی، اگر چھوڑنے کی ہدایت آتی ہے تو پھر ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ اچھا ذوالقرنین ہمارے ساتھ رہے گا۔ بابر یہ بتائیے کہ تقریباً 1 گھنٹہ ہونے والا ہے، کیونکہ آپ بتا رہے تھے کہ پولیس نے مذاکرات بھی کیے پی ٹی آئی رہنماؤں کے ساتھ اور یہ کہا کہ 5:30 بجے تک کا آپ کے پاس وقت ہے، اس کے بعد ہم آپ کو گرفتار کر لیں گے، تو 1 گھنٹہ ہو گیا ہے، یعنی پولیس ابھی تک ان کو سڑکوں پر لے کر ہی گھوم رہی ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو؟ دیکھیں، پولیس ذرائع یہ اس بات کو کنفرم کر چکے ہیں کہ وہ کچھ اندھیرا ہونے کا اور وقت گزرنے کا انتظار کر رہے ہیں، اور ابھی تک چونکہ گرفتاری باقاعدہ طور پہ ڈالی ہوتی تو کسی تھانے میں منتقل کر دیا جاتا، صدر بیرونی میں منتقل کر دیا جاتا یا اڈیالہ پولیس چوکی میں منتقل کر دیا جاتا۔ پولیس کا یہ مقصد یہی تھا کہ یہاں سے کسی صورت ان کو نکالا جائے اور دور افتادہ علاقوں میں جا کے چھوڑا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی جو گاڑیاں ہیں، علیمہ خان کی گاڑی ہے، عمر ایوب کی ہے، احمد بچڑ کی ہے، صاحبزادہ حامد رضا کی گاڑی ہے، ان گاڑیوں کے ڈرائیورز کو بھی ان کے ساتھ جانے کی اجازت دی گئی ہے، اس بس کے ساتھ ہی گئے ہیں جہاں بھی اتاریں گے۔ اگر فی الحال گرفتاری کا کوئی امکان ظاہر نہیں کیا گیا، اور یہ مقصد یہ تھا کہ یہاں سے ان کو منتقل کرے اور اندھیرا ہونے کے بعد دور مقام پر ان کو چھوڑ دیا جائے، رہا کر دیا جائے، لیکن یہ رہنما بضد ہیں کہ وہ یہاں پہ واپس آئیں گے اور پھر دھرنا دیں گے اور ملاقات کیے بغیر نہیں جائیں گے۔ پولیس نے بھی اپنی پوزیشن سنبھالی ہوئی ہے، بس چکری روڈ پر رواں دواں ہے اور آگے موٹر وے بھی لگتا ہے، نیلا دلہ بھی ہے، پھر اگر موٹر وے سے پشاور کی طرف جائیں یا لاہور کی طرف جائیں، لیکن ان کی جو رہنما گرفتار ہیں، حراست میں ہیں، پریزنس بس میں موجود ہے قیدی، ان کی گاڑیاں بھی ان کے ساتھ جاتی ہوئی دیکھی گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، بابر ملک ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ، اور بتا رہے تھے کہ اڈیالہ روڈ پر پلازے میں موجود پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو گرفتار کیا گیا ہے، جس میں بانی پی ٹی آئی کی 3 بہنوں کو حراست میں لیا گیا ہے اور دیگر قیادت بھی ان کو بھی حراست میں لیا گیا ہے۔ علیمہ خانم کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ آج بانی سے ملاقات کا دن ہے اور فہرست بھی بھجوا دی گئی ہے، اگر آج بانی سے ملاقات نہیں کرنے دی جاتی تو جہاں پر روکا جائے گا وہیں پر ہم بیٹھ جائیں گے۔ اور اڈیالہ روڈ پر ایک پلازا ہے جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما موجود تھے اور پولیس کی جانب سے ان کو بتایا گیا، کہا گیا کہ آپ یہاں سے اٹھ جائیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے یہ نہیں سنا اور پولیس نے ان کو حراست میں لیا، وارنٹ دکھائے گئے اور ان کو گرفتار کیا گیا، جس میں بانی پی ٹی آئی کی 3 بہنیں شامل ہیں اور پی ٹی آئی کی قیادت بھی اس میں شامل ہے، جس میں عمر ایوب کو بھی دیکھا جا سکتا ہے جن کو حراست میں لیا گیا ہے اور دیگر قیادت بھی اس میں موجود ہے۔ احمد بچر، حامد رضا، زرتاج گل سمیت دیگر رہنماؤں کو پولیس نے حراست میں لیا ہے۔